کریں, اجازت دیں, اپنا خیال رکھے گا, اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائی, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے, اور سب سے اچھے میرے جو سبسکرائبر ہیں اور سب سے اچھے جو میرے ویورز ہیں اور جو مجھے بہت زیادہ لائک کرتے ہیں, مجھے بہت خوشی ہے کہ میری ہر ویڈیو کے اوپر کم سے کم لائک آپ لوگ جب دیکھتے ہو ضرور کرتے ہو. تو یقین مانے مجھے بہت خوشی ہوتی ہے کہ جب میری ویڈیو پر جو ڈس لائک ہیں وہ کم ہوتے ہیں اور لائک زیادہ ہوتے ہیں. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل شیئر کرنے جا رہی ہوں بہت نایاب ہے, بہت بلند اور بالا ہے. عزائمت اس کی میں سکرین پر بھی چلا دوں گی, لیکن یہ ایک موکلین کا بہت بڑا عمل ہے. اس کے جو موکلین ہیں بہت جلالی ہیں, بہت احتیاط سے آپ نے یہ عمل کرنا ہے. ایک ہی وقت, ایک ہی نشست کا یہ عمل ہے, ایک ہی دن میں آپ کا یہ عمل جو ہوگا پورا ہوگا. آپ نے پڑھائی کیا کرنی ہے, سب سے پہلے آپ پڑھائی کی عزائمت سن لیں, پھر آگے آپ کو تفصیل بتائی جائے گی اس کو کرنا کیسے ہے. آپ نے پڑھنا کیا ہے, عجب, الف صبر, ا جیم سے واجب, عجب, یا یا زبر, یا دال زبر, غین دہ, یا دہ, را زبر, غین را, دہ را, غین زبر, غا, دہ, رغا, نو, نون زبر, نون پیش, و نو, شین دو زر شین, عجب, یا دہ, رغا, نو شین, نو شین, بحق کے, دہ, رغائیل. غور سے سنیں, تھوڑا سا غائن کی وجہ سے مشکل ہوتی ہے ہمیشہ, غور سے سنیں. عزائمت کو پانی کی طرح آپ کو یاد کرنا پڑے گا, وہ بہت نایاب ہے. اگر آپ یہ عمل کرنا چاہتے ہیں تو اجازت کا طریقہ شروع میں بتایا گیا ہے, اجازت اختیار کریں. پرہیز صرف جمالی کریں, وہ بھی 3 دن پہلے پرہیز جمالی کریں, اور جو بھی شرائط آپ کو بتائے گئے ہیں وہ شرائط کو نظر انداز نہ کریں. غور سے شرائط شروع میں اس لیے دیے جاتے ہیں کہ آپ غور سے سنیں گے, ٹھیک ہے. آپ نے پڑھنا کیا ہے, عجب, یا دغ, رغا, نوشن, عجیب, یا دغ, رغا, نوشن, بحق کے, دغ, دغ, رغائیل, بحق کے, دغ, رغائیل, بحق کے, دغ, رغائیل. آپ نے بالکل بھی غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہے, یہ بہت نایاب عمل ہے, لیکن اس کی پڑھائی ایک ہی وقت کی ہے اور تھوڑی سی لمبی ہے. انتہائی تفسیر والا یہ عمل ہے, اور اتنی مضبوط اس کی حاضری ہوتی ہے کہ آپ کو دوبارہ کسی اور عمل کی ضرورت پیش نہیں آئے گی. طریقہ یہ ہے کہ کسی بھی اچھے قسم کے کاجل, یعنی کہ جو بازار سے عام جو کاجل ملتا ہے, کوئی اچھے قسم کا کاجل آپ لیں گے, ٹھیک ہے, اور جو ان سی عزائمت میں نے آپ کو عبارت آپ کو بتائی ہے, ایک ہی نشست میں آپ نے پڑھنی ہے, یعنی کہ ایک ہی وقت میں پڑھنی ہے, 7777 مرتبہ, یعنی 7777, 7777 مرتبہ, ٹھیک ہے. ایک ہی بار آپ پڑھیں گے, رات کے ٹھیک 12 بجے آپ پڑھائی سٹارٹ کرو گے, 1 منٹ کا بھی آگے پیچھے نہیں کرو گے. اور خوشبو, یعنی بخار, بخور جو سے ہوتے ہیں, ان کو خوشبو کے بخورات بھی کہتے ہیں اور ان کو بخور بھی کہا جاتا ہے, یعنی خوشبو کو جلانا. تو آپ نے برگد نیم کی آپ خوشبو لیں گے, اور لبان, برگد, غور سے سنیں, برگ نیم بھی کہتے ہیں اور برگت نیم بھی کہتے ہیں, برگ نیم یا برگت نیم, غور سے سنیں, برگ نیم کی خوشبو, یعنی نیم کا خورا, یعنی نیم کا سفوف, اور لبان کا سفوف آپ روشن کریں گے, یعنی اس کی دھونی جلائیں گے, ٹھیک ہے. غور سے سنیں, بہت زبردست عمل آپ کے ساتھ پیش کیا جا رہا ہے. آپ نے برگ نیم و لبان کا جو خوشبو ہے وہ آپ روشن کرو گے, برادہ جو ہے وہ آپ روشن کرو گے. آپ دونوں چیزیں لو, ان کو پسواؤ اور برادہ بناؤ اور روشن کر لو. تعداد جیسے ہی مکمل ہو, تعداد مکمل ہونے کے بعد کاجل پر آپ دم کرو,
اور سر پر سرخ رنگ کا اگر بھائی ہے تو سرخ رنگ کا رومال پڑھائی کے وقت ضرور رکھیں، اور اگر بہن ہے تو سرخ رنگ کا دوپٹہ یا چادر اپنے سرخ بالکل سرخ رنگ کا ہو وہ اپنے سر کے پر اوڑھ لے، ٹھیک ہے، حجاب کی طرح، سکارف کی طرح. دورانے کسی بھی ظاہر اگر آپ جس طرح کو ترتیب بتائی جا رہی ہے اگر آپ یہ ترتیب اختیار نہیں کرتے تو پھر آپ کو کوئی ظاہر کوئی پریشانی میں مبتلا نہ ہو جائے، اور ضرور آپ نے یہ عمل کرتے وقت ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے، پاکی اور جو ہے نہلا نہا کر، اور نمبر تین آپ نے خوشبو لگا کر، اور جو خوشبو آپ کو جلانے کے لیے کہا ہے بس وہی خوشبو جلائیں گے. اور یہ ان بھائیوں کی پیشکشی کے لیے پیش کیا گیا ہے جن کی بہت ریکویسٹ تھی کہ بہت جلدی کام کرنے والی جو مطلب کہ موکلین ہیں ان کا عمل بتائیں. تو یہ موکل جو ہے بہت جلالی ہیں. اور ایک بات یاد رکھیں، حصار چھوٹا سا اگر آپ کو ڈر خوف ہے تو حصار ویسے اس میں ضرورت نہیں، لیکن آپ پھر بھی حصار کر سکتے ہیں. سات مرتبہ آیت الکرسی، تین مرتبہ تین تین کل، اور سات مرتبہ سورۃ فاتحہ. افضل آخر ایک ایک مرتبہ درود شریف کے ساتھ اپنے پر پھونک مارے، اپنے ہاتھوں پر پھونک مارے، اپنے چہرے کے اوپر ہاتھ پھیرے اور چھری کے اوپر دم کر کے چھری کا ایک دائرہ کھینچ لے، چاک پہ دم کر کے چاک سے دائرہ کھینچ لے یا پھر لکڑی سے دائرہ کھینچ لے اور اس میں بیٹھ جائیں. ہمیشہ یاد رکھیں کہ جب آپ بیچ میں بیٹھ جاتے ہو اٹھ کے باہر نہیں نکلنا، بے دھڑک نہیں نکلنا، اس طرح پریشانی ہوتی. جب آپ عمل شروع کر دیتے ہو بہت سی مخلوق خدا جو ہے روحانیت کی ہوتی ہے وہ آپ کے آس پاس موجود ہو جاتی ہے، لیکن آپ کی روحانی قوت کی وجہ سے وہ نظر نہیں آ رہی ہوتی، ورنہ وہ آپ کے پاس اتنی مخلوق آ جاتی ہے کہ پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی ان کے لیے. تو اس بات کا ذرا خیال رکھا کریں، اور ہمیشہ اپنے حصار کو جب عمل مکمل کر لو، کتنی بھی مجبوری ہے عمل کو توڑنا نہیں، پہلے جو حاجت روا ہے حاجت وغیرہ سے اگر یا ہے کوئی مسئلہ ہے یا کوئی پریشانی ہے اس کو پہلے ختم کرو، اگر حاجت کا مسئلہ ہے وہ بھی ختم کرو، پھر آرام سے تحمل سے جو ہے عمل کرو، ٹھیک ہے. بہت نایاب ہے، کر کے دیکھیے گا، انشاءاللہ ضرور آپ کامیاب ہوں گے. اور جو ہے کاجل پر آپ دم کر لیں، اور اس عبارت کو کہ دم جیسے ہی کاجل پہ کریں گے تو وہ کاجل کے اوپر ہی مکلین ہیں وہ حاضر ہوں گے. اجازت ہے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، مجھے بھی دعا میں یاد رکھے. اگر کوئی مسئلہ ہے پریشانی ہے تو آپ ضرور پوچھیے گا. ایک بات یاد رکھیے گا، عمل کرنے سے پہلے ہمیں ضرور بتائیں تاکہ ہم آپ کے دعا کریں اور ہمیں پتا ہو کون عمل کر رہا ہے کون نہیں. اور اگر اب تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. سکرین پر بھی اسائنمنٹ چلا دی گئی ہے. اجازت دیں. الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہن اور بھائیوں، اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے. کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانہ گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانہ گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں.
اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی عملیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں. ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکار یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو 3 دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے اور یا 6 کلو چینی اشراف کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر 2 میں سب سے پہلے اگر جس ہمیں بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس میں نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے اس میں گوشت, مچھلی, انڈا, دودھ, دہی, لہسن, پیاز یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے. گوشت, انڈا, مچھلی, دودھ, دہی, لہسن, پیاز اور سرکہ, میوہ, پھل, ہر قسم کا نشہ, ہم بستری کرنا, سر کے بال کٹوانا, موزے وغیرہ, بستر پر کسی غیر کے سونا, جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا, جسم کا جسم کو چھونا, دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک, پانی, ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں, تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں, اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیوں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے. لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے. کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں. دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا, عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے.
عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں، جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں۔ اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے، رجت کا خطرہ ہوتا ہے، ان چیزوں سے دور ہے۔ رجت کی دعا، رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے، وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں، وہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں، وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں۔ حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور تین بار چاروں کل پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں۔ یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے۔ جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے۔ عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں۔ سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے، یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اپنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات ہو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا۔ عمل مکمل رازداری سے کریں۔ اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی۔ اپنا قریب دوست، بہن، رشتے دار، بھائی، ماں باپ کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے گا، نہ ان سے ذکر کریں، ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا۔ عمل کون لوگ نہیں کر سکتے۔ عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا، واضح رہے۔ سگریٹ، پان، چھالیا، گٹکا، ہیروئن، چرس، افیوم، شراب، ہر قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک، آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے۔ عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے۔ عمل کی اجازت، اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے، طریقہ بتا دیا گیا ہے۔ اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں۔ اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے، مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا۔ آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔